ہالینڈ کو جواب دو خلیفہ عبدالحمید ثانی کی طرح. کیوں جی؟ فرانس نے حضور کے بارے میں ڈرامہ بنایا تھا. اس وقت سلطنت عثمانیہ بالکل ایسے ڈگمگا رہی تھی، ایسے 1924 کے اندر ایسے ڈگمگا رہی تھی، آخری ایام تھے ان کے، بالکل ختم ہو رہی تھی سلطنت عثمانیہ. فرانس نے حضور کے بارے میں ڈرامہ بنایا، سلطان عبدالحمید ثانی جنگی لباس پہنا اور اس کے سفیر کو بلایا، کہا کہ سنا ہے کہ تم حضور کے بارے میں کوئی ڈرامہ چلانا چاہتے ہو. اس نے کہا ہاں. اس نے کہا اس کو بند کرو. اس نے کہا وہ بند نہیں ہو سکتا، ہم نے تو ٹکٹ اس کے شائع کر دیے، بیچ دیے. خلیفہ عبدالحمید ثانی نے جنگی لباس پہن کر تلوار ایسے پکڑ کر نا اس کے سامنے لہرائی. اس نے کہا ڈرامہ بند کرو، ورنہ کل سے میں پوری امت مسلمہ میں جہاد کا اعلان کر رہا ہوں. Sürecek.